بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جوڑوں کے درد کا علاج، اگر کوئی شخص باوضو ہو کر اسم الہی یا اللہ یا ظاہر یا باطن کو 1000 بار پڑھ کر زیتون کے تیل پر دم کر لے تو وہ تیل بڑا شفا بخش بن جاتا ہے۔ جوڑوں کے درد میں انتہائی مفید ہے۔ اس تیل کو کمزور اور لاغر جسم پر ملنے سے ان میں قوت، طاقت، تندرستی آ جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ یہ اللہ تعالی کے اسم اعظم ہیں، یہ پڑھا کریں، اللہ نے اس میں بڑی شفا رکھی ہے۔ اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک جامع مسجد کا کام چل رہا ہے، آپ دوستوں سے تعاون کی اپیل ہے۔ راولپنڈی سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں، اگر آپ دوست وزٹ کرنا چاہیں مسجد کا، وزٹ کر کے خود بھی کام کروا سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔